تاریخ کا نام ہے پاکستان میں اس میں کوئی شک ایسی والی بات نہیں ہے اور یہ ایشیا میں ایسے چیف منسٹر کے ساتھ نام ہوا جس کے دور میں اس وقت 100 ہاسپٹل تھے جس نے شاید 22 کے کشمیر اور 78 ایسے پارٹیکل ہاسپٹل اپ گریڈ ہو گیا ہے پاکستان کی تاریخ میں کبھی یہ نہیں ہوا کہ بہت بڑا ہاسپٹل ہولی فیملی یہ پاکستانی تاریخ میں نہیں کبھی ہوا کہ پورا کا پورا خالی کرا کر اس کو دوبارہ ری بین اور دوبارہ ہاسپٹل بنایا جا رہا ہے بڑا پریشر ہے سی ایم کے اوپر کہ یہ کام کیا کرنے جا رہے ہیں لیکن ماشاء اللہ ان کی لیڈرشپ نے یہ کام بھی اپنے بڑی خوبصورتی سے کر لیا اور 4 مہینے کے اندر ان شاء اللہ 19 فروری کو ہولی فیملی دوبارہ بڑی آؤ آپ کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گا اور آپ کو بھی ریزن دے دیں میں بھی تاریخیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو ضروری ہے کہ ان کو بتاؤں گے کتنا یہ انٹرسٹ لیتے ہیں ہمارے ہیلتھ کے لیے کہ رات میں حیران رہ گئے جب 1 بجے انہوں نے کہا کہ چلنا ہے اس لیے اور جب میں پہنچا تو دادا دربار بھائی ہاسپٹل کا میں نے زندگی میں اس کا کبھی نام نہیں سنا تھا تو جب میں ہاسپٹل میں پہنچا تو میں گھبرا گیا کہ یہ پرائمری اور سیکنڈری کا کمیر میری سچی بات ہے پسینے چھوٹے رہے میں اتنے میرے رات کے بعد بڑی نوکری نہیں لیکن خدا کا شکر ہے وہ اسپتال کسی اور ڈپارٹمنٹ کا تھا اور ویژن لے کے رات 1 بجے جو حالات دے رہے ہیں ایم ایس کو لمبی کی ڈاکٹروں کو تب نہیں کچھ بات راتوں رات ڈیسیجن کیا کہ یہ ہاسپٹل جو ہے پہلی اور سیکنڈری کو بھیجا جائے اور میری ڈیوٹی لگائی میں ابھی جا کے اس ہاسپٹل کو پہلی اور سیکنڈری کے لیے بھیجا رہا ہوں اسی ڈویژن آف چیف منسٹر اس طرح چیزیں چل رہی ہیں بہرحال میں جو جنہوں نے پوسٹ ویشن کیا ان کو مبارک پیش کرتا ہوں اس وقت اکثر کہتا ہوں کہ میں ان کو نہیں کرتا بلکہ ان کی جو بچیاں ہوتی ہیں ان کے ماؤں کو بھی مبارک پیش کرتا ہوں ان کی فیملی کو بھی کرتا ہوں ہے آج اس کے لیے اعلان کریں گے یہ ان شاء اللہ امید ہے کہ